ماشاءاللہ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت ہوں گے۔ میں ہوں منصور علی کمال اور آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم ایم احتیاج جیسی بلاگ۔ جن جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا جلدی جلدی سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی انفارمیٹو اور خوبصورت ویڈیو بھائیوں تک پہنچ سکے۔ ریٹ لے کے دیں گے جی پٹھوں کا، 5 مہینے 6 مہینے کی بیتل کراس اور راجن پوری وغیرہ بکریوں کا موجود ہے واحد بھائی کے مال کے پاس، مردان کے ہیں واحد بھائی، ہر منڈی آتے ہیں ان سے ریٹ لے کے آپ لوگوں کو دیتے ہیں۔ تو ویڈیو کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ لوگوں سے دوبارہ گزارش ہے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، ٹھیک ہے؟ ویڈیو میں آپ جو دیکھ رہے ہیں جی بکریاں ماشاء اللہ کافی خوبصورت ہیں، یہ چیک کریں جی مکھی چینی ماشاء اللہ پٹ، کتنے پیسے دیو؟ 25,000 روپیہ۔ یہ نال کیڑی ہے؟ ناگری، یہ سندھی ہے۔ سندھی کہہ رہے ہیں جی ماشاء اللہ، اس کو سیٹ کرو۔ اس کے کتنے پیسے؟ 40,000 روپیہ اس کا، ٹھیک ہے؟ یہ پٹ خوبصورت، دوبارہ مکھی چینی، اس کے کتنے پیسے نو؟ 28,000، اس کے 25,000، اے 22,000، اے 21,000، اے اس کا 13,000، 18,000، 20,000، کالی ہے 19,000 روپئے ریٹ میں فائنل ہے، گزارا ہوگا واحد بھائی کا بھائی ہے جی، گزارا ہوگا ریٹ۔ نمبر ہے ہی بول نا، 0342 1999 جی، ٹھیک ہے 1359، ٹھیک ہے۔ یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ کیا بات ہے جی، مال ہی مال ہے جی سارا، یہ دیکھیے اوور آل ریویو دے رہا ہوں آپ لوگ، یہ پٹھان مال ہے سارا، یہ دیکھیں جی مال ہی مال ہے، یہ دیکھیں ٹھیک ہوں گے کیا بات ہے۔ ہوں دسو ریٹ جی، پہلے اپنا نام دس، ہوئے تو نام دس اپنا، کہڑی جائی دوانوں نے ہو؟ ہاں مردان شباز گڑھی سے بھائی آتے ہیں جی، اساق فارم میں، اساق کوٹ فارم ان کا فارم ہے جی، اپنے فارم کا مال ہے ان کے پاس۔ چل جی ریٹ دس جی، ادھر شروع شہباز گڑھی، شہباز گڑھی نہیں گڑھا، میں آپ کا نام شہر رہا ہوں، شیخ مدون میں اتنے بندہ رہتا ہوں، چل بولو بولو جو نہیں، 22,000، 20,000، 26,000، 26,000 اگر نہ شارٹ کر دے، یہ والا 22,000، 22,000 ٹھیک ہے جی۔ اچھا یہ 18,000، یہ 16,000، عیسائی والے جی، یہ مکھی چینی ہے باول نگر، مکھی چینی کہہ رہا ہے باول نگر، 32,000 روپئے یہ مکھی چینی آ گئی جی، اس کا کیا بات ہے جی، یہ خوبصورت ہے 28,000 روپئے، پٹھے ساری خوبصورت ہیں، اس کا 25,000، اس کا 25,000 روپئے، ہاں جی اس کا 22,000، اس پانچوں میں جڑا پسند ہے، اس پانچوں میں جو پسند ہے وہ 22,000 کیا گا بولے، ان کا 20,000 روپئے جی سب کا، ٹھیک ہے نمبر بول رہے ہیں جی، 0341-98-45504 نمبر آپ لوگوں نے سن لیا جی، جس کو چاہیے ڈیمانڈ کر سکتا ہے انصاف بنا، ٹھیک ہے۔ یہ باول نگر سے آ کے ادھر مال دے رہے ہیں، ساری بکری باول نگر کی، ٹھیک ہے چلو اس کا ریٹ دس، ریٹ 22,000 اس کا، 28,000 کالی کا، اس کا بھی مٹائی، اس کا مٹھائی، اس کو میں آپ لوگوں کو دوبارہ دکھاتا ہوں، 28,000،
ये उबैद डेयरी फार्म का माल है। उबैद डेयरी फार्म मर्दान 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 जी, उबैद गोट फार्म जी, ये डेयरी बोल रहे हैं लेकिन गोट फार्म है, ठीक है। इसका क्या रेट है? इसका खर है इसका इसका पंजी 25,000 पता बाईस बाईस हज़ार इसका भी 25,000। नौशहरा मंडी में इंशाल्लाह मैं आग बुध वाले दिन आप लोगों को इनका अच्छा दोबारा शो कराऊंगा। अच्छा अपना नंबर बोले जी। नंबर मेरा पास नहीं है मोबाइल नंबर नहीं है जी। 0341 9429 418 जी, उबैद गोट फार्म, ठीक है। बरली ये वो बैठे जो एक साल के में तैयार होती हैं, ये इनकी उम्र तकरीबन अभी कुछ 5 महीने कुछ 6 महीने कुछ 7 महीने रेट मैंने आप लोगों को लेके दिए। चीज़ें खूबसूरत हैं माशाल्लाह, बड़ी मकदार में मंडी में माल मौजूद है। वीडियो को लाजमी सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, दोबारा नई वीडियो के साथ कल हाज़िर होते हैं। अपना ख्याल रखें और साथ मुझे दुआ में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम।